अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है। मैं हूँ शाज़िया अकरम। प्रोग्राम में मेरे साथ हैं सईद काजी और अमेरिका से हमारे साथ हैं समी इब्राहिम। वहाँ से वो हमारे साथ अपनी खबरें शेयर करेंगे। प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि हमारे मुल्क में आए रोज़ स्कैंडल्स मंजर आम पर आना एक मामूल बन चुका है। कभी मेमो केस का मसला तो कभी NICL की कहानी, कभी पाकिस्तान स्टील में करप्शन की दास्तान तो कभी रेंटल पावर करप्शन का किस्सा, और अब अरसलान इफ्तिखार केस। बाज़ हल्के स्कैंडल को मनगढ़ंत और चीफ जस्टिस को साख को नुकसान पहुंचाने की एक साजिश करार दे रहे हैं, जबकि बाज़ अफराद की राय ये है कि वालिद को अपने बेटे से मुतालिक हर चीज़ से आगाह होना चाहिए, उन्हें इल्म होना चाहिए। बहरहाल अरसलान इफ्तिखार सुप्रीम कोर्ट में अपना बयान तो रिकॉर्ड करवा चुके हैं, लेकिन अब ये इत्तलात हैं कि इस केस के मरकजी किरदार मलिक रियाज आज वतन वापस आ रहे हैं और वो अदालत उज़्मा में पेश होंगे। अब देखना यह है कि वो ऐसे कौन से सबूत अदालत में पेश करेंगे जिनसे ये साबित हो जाएगा कि अरसलान इफ्तिखार ने हकीकतन मलिक रियाज से पैसे लिए थे। इस पर हम बात करेंगे। साथ ही हम बात करेंगे कि अवाम के जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान पुलिस की अव्वलीन जिम्मेदारी है, लेकिन अगर पुलिस की दरिंदगी और जुल्म पर उतर आए तो शहरी जाए तो आखिर कहाँ जाए, किससे पनाह मांगे। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ डेरा गाजी खान में पेश आने वाले उस अफसोसनाक वाक़े की जिसमें पुलिस एहलकारों ने दरिंदगी और वहशत की तमाम हदों को अबूर किया। फोर्ट मनरो थाने में 5 लड़कियों से पुलिस एहलकारों की इज्तिमाई ज़्यादती के बाद तमाम मामला तो मुअत्तल कर दिया गया, लेकिन मुतासरा ख़वातीन और कौम के ज़हनों में उठने वाले जो सवालात हैं उनका जवाब कौन देगा। क्या इन एहलकारों की मुअत्तली से इन ख़वातीन की इज़्ज़त और एहतराम बहाल हो जाएगा, और उनकी रूह पर लगे जो ज़ख्म है क्या कभी भर पाएंगे। आखिर ये हवा की बेटियाँ किससे जाकर फरियाद करें कि उन्हें उन लोगों ने लूट लिया जिन्हें उनके जान माल और इज़्ज़त की हिफाजत में मामूर किया गया था। आज हमें ये सोचना होगा कि आखिर हमारा मुआशरा इतनी बेहिसी और वहशत का शिकार क्यों हो रहा है। इस पर हम आज बात करेंगे। साथ ही हम आपको आज का सवाल बता दें। सवाल हमारा ये है कि क्या आप समझते हैं कि अमेरिका और पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं दोबारा से बहाल हो सकेंगे। एक तरफ वज़ीर दिफ़ा लियोन पेनेटा के सख्त बयानात कि दहशतगर्द की जो पनाहगाहें हैं दहशतगर्दों की वो पाकिस्तान में है, दूसरी जानिब नेटो सप्लाई अभी तक बहाल नहीं हो सकी है, जिसकी वजह से पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात अभी मामूल पर नहीं आ सके हैं। इस सवाल पर अपनी राय दीजिए, हमें ईमेल कीजिए, SMS कीजिए, टेलीफोन कॉल के जरिए अपनी राय का इजहार कीजिए। यहाँ पर लेंगे ब्रेक, और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो समी साहब और काजी साहब से आज की खबरें लेंगे एक ब्रेक के बाद। के बाद खुशामदीद हस्ब मामूल रोजाना की आम खबरें क्या हैं, समी साहब और काजी साहब से लेते हैं। जी काजी साहब। शाजिया साहब से पहले बात करेंगे अमेरिका के जो असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं जनाब पीटर लेवाय आए हुए हैं और बड़ा कोल्ड शोल्डर मिला है उनको, और क्वाइट अंडरस्टैंडेबली यहाँ किसी अहम शख्सियत से उनकी मुलाकात नहीं हो सकी। और जब सफारत खाने के स्पोक्स पर्सन से पूछा गया तो उन्होंने कहा जी उनके हमारे इल्म में नहीं है कि उनका क्या शेड्यूल है, या जिसे अमेरिकन ज़बान में स्केड्यूल कहते हैं आप। तो वो ये इसलिए हुआ, जो पेनेटा ने वहाँ पे बात की थी एक अच्छा बयान नहीं था, एक ठट्ठा उड़ाने वाली बात थी, और जिस पे पाकिस्तान ने रिएक्ट भी किया और बयान भी आया। इस पे बात करेंगे शाजिया। और दूसरी स्टोरी बच्चों के बाबत है। आज एक NICH जो है एक इदारा, वहाँ पे बच्चों में डिप्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया। ये हम कुछ दिन से देख रहे हैं, खुदकुशियाँ कर रहे हैं बच्चे। तो वो कह रहे हैं जी कि हंगर, डेप्रिवेशन, पावर्टी और इस तरह से और जो रिलेटेड मसाइल हैं, इसकी वजह से पिछले चंद सालों में बच्चों पर शदीद ज़हनी दबाव है, जिसके नतीजे में हम देखते हैं कि खुदकुशियाँ बढ़ रही हैं और ऐसे वाक़यात बढ़ रहे हैं। और फिर हमने बात की थी, आपको याद है चंद दिन पहले याया अबू लिबी के मरने की जो खबर आई थी, तो आज उन्होंने वेब पे जो है उनकी जो अपनी वेब है, जो दूसरे तालिबान हैं, वो कह रहे हैं जी कि हम बहुत जल्द उनकी एक वीडियो पेश करेंगे कि वो मर गए हैं या कहाँ पे हैं। और शायद इसके बाद एक अच्छी खबर भी, बड़े अच्छी बात है, और पाकिस्तान की डॉक्यूमेंट्री को कांस फेस्टिवल में अवार्ड मिला है, और ये औरतों के बारे में है। और इसमें जो अच्छी बात है वो ये कि इसमें पाकिस्तान की जो सोसाइटी की नेगेटिव चीज़ें नहीं दिखाएंगी, पॉजिटिव दिखाएंगे। उसमें ये दिखाया गया कि कैसे मीना बाज़ार जो है कराची में, वहाँ बहुत सी औरतों की एक सक्सेस स्टोरी है, और इस पे हम बात करेंगे। और फिर आलमी सीन पे अहम खबर है, स्पेन को एक मिली है बेल आउट, लेकिन क्या ये बेल आउट यूरोप को बचा सकेगी, क्योंकि ये जो यूरोप का एक जो बड़ा टाइटैनिक है ये आहिस्ता आहिस्ता बाज़ार डूबता ही नज़र आ रहा है। और फिर यूनान के इलेक्शन बहुत अहम है, इसी ज़िम्मे में 17 तारीख को हो रहे हैं। अगर वहाँ सायरज़ा पार्टी जीतती है तो फिर शायद यूरोप के बोलो राम का आगाज़ हो जाए। इस पर बात करें। सही, समी साहब के पास चलते हैं जिस वक्त अमेरिका में मौजूद है। समी साहब, बाज़ाहिर तो लाइव लिंक पर आप हमारे साथ मौजूद हैं, लेकिन स्टूडियो में मुझे और काजी साहब को आपकी कमी बहुत महसूस हो रही है। क्या खबरें आज की?
میں آپ کو تنہا نہیں چھوڑوں گا، بھلے امریکہ جاؤں، دنیا کے کسی خطے میں بھی جاؤں، میں یہ موجودہ جو جدید ٹیکنالوجی ہے اس کے ذریعے آپ کے ساتھ رہوں گا اور ہرگز آپ کا پیچھا نہیں چھوڑوں گا۔ شازیہ، یہاں پر جو چرچا ہے وہ جو جیسے قاضی صاحب نے بتایا تمام جو اہم چیزیں ہیں ان پر توجہ ہے، لیکن سب سے زیادہ بڑا ایشو جو پاکستانیوں کے لیے یہاں پر ہے جس پر وہ بحث کرتے ہوئے نظر آتے ہیں وہ ہے پاکستان میں چیف جسٹس صاحب کے صاحبزادے ارسلان کا سکینڈل۔ اس پر پاکستانی جو یہاں پہ رہتے ہیں وہ پوری طرح بٹے ہوئے ہیں، کوئی اس کو سازش قرار دے رہا ہے، کوئی اس کی انویسٹیگیشن ڈیمانڈ کر رہا ہے، تو اس کا صورت احوال آپ کو بتائیں گے۔ اور دوسرا، قاضی صاحب نے اپنی خبر میں یہ بتایا کہ پیٹر لیوائے کو ایک کولڈ شولڈر ملا ہے پاکستان میں، تو یہاں پر جو میری کچھ اکابرین سے گفتگو ہوئی ہے اس میں ایسا لگ رہا ہے کہ اب اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ بیک سیٹ پہ چلا گیا ہے اور جو امریکہ کا ڈپارٹمنٹ آف ڈیفنس ہے جس کو لیون پنیٹا ہیڈ کر رہے ہیں اس کی وائٹ ہاؤس کے ساتھ بہت زیادہ کوارڈینیشن ہے، اور آنے والے دنوں میں جو زیادہ مذاکرات ہوں گے وہ ڈپارٹمنٹ آف ڈیفنس کرے گا، اور جو پاکستان کے لیے ہاسٹیلٹی ہے امریکہ میں اس میں جب تک یہ الیکشن امریکہ کا صدارتی نہیں ہو جاتا اس میں اضافے کا امکان ہے۔ اس پر آج گفتگو کریں گے کہ وہ جو ہاسٹیلٹی ہے وہ کس قسم کی ہو سکتی ہے۔ ٹھیک، لیکن پروگرام میں آج ہم سب سے پہلے بات کریں گے ارسلان افتخار کیس کی۔ آج ملک ریاض وطن واپس آ رہے ہیں اور یقیناً آج وہ تمام وہ ثبوت پیش کریں گے جس سے پتہ چلے گا کہ ارسلان افتخار نے ان سے کب، کیسے اور کہاں ان سے پیسے لیے۔ ہمارے نمائندے محمد کامران ہمارے ساتھ اس وقت لائن پر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ کامران کو کہیں رپورٹنگ کر لے جانا ہے، مجھے بتایا جا رہا ہے ابھی نہیں ہے۔ اچھا یہ بتائیں کہ اطلاعات تو یہی آ رہی ہیں قاضی صاحب کہ ملک ریاض وطن واپس آ رہے ہیں، تو اس کا مطلب آج وہ تمام کارڈز انہیں دکھانا ہوں گے سپریم کورٹ میں جو انہوں نے ابھی تک چھپا کے رکھے تھے۔ شاید یہ آپ کو یاد ہوگا 2 دنوں سے جب سے ہم نے یہ ایشو ٹیک اپ کیا ہے تو میں نے جو پوائنٹ آف ویو تھا وہ یہ تھا کہ اب ڈیمیج کنٹرول کی سچویشن میں آ جائیں گے۔ آج پرائم منسٹر صاحب کا جو کل یہاں پہ لاہور میں انہوں نے بیان دیا اس میں بھی وہ یہ فرما رہے ہیں کہ جی جو ہے سی جے پی صاحب کے استعفے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ان کے بچے پر کوئی الزامات، ابھی تک تو الزامات نہیں ہے نا، ابھی تو یہ ہے کہ 2 جرنلسٹوں نے اٹھ کے کہہ دیا جی کہ ہم نے یہ چیزیں دیکھی ہیں اور سپریم کورٹ نے سو موٹوز کا ایکشن لے لیا، ابھی کوئی کنکریٹ سامنے نہیں۔ میری ناچیز رائے یہ ہے، ہر چند کے حتمی طور پہ کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن اب ڈیمیج کنٹرول کی کیفیت ہوگی کیونکہ اس پہ اتنے بڑے بڑے نام کھل کے سامنے آنے شروع ہو گئے تھے جو ٹیبوز سمجھے جاتے تھے یا ہولی کاز سمجھی جاتی تھی ایک معاصر میڈیا میں، اور بلکہ شروع سے ہی اب تک ایسے نام آنے شروع ہو گئے، اور پھر ملک ریاض صاحب کی ایک بڑی مونولیتھک قسم کی پرسنالٹی سامنے آتی ہے، یوں لگتا ہے کہ ایک بہت دیو قامت یا اس طرح دیو ہیکل شخصیت نظر آتے ہیں اور نیچے چھوٹے چھوٹے ہمارے ادارے ہیں، تو اس طرح کی جو اچھا پرائم منسٹر کا یہ کہنا آپ نے اپنے بیٹے کا کیس نہیں سنا، ہمارے بیٹے کا ہی کیس سن لیں، اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بات تو طے ہے نا کہ سی جے پی صاحب کو ڈیفینسو جس نے بھی یہ کیا ہے، ہمیں تو نہیں پتا جس نے کیا ہے، کچھ صحافیوں نے یہ کہا جی ملک ریاض صاحب نے، اتنی فیکچول پوزیشن ہے، ان کے پیچھے کون ہے واللہ عالم، ہمارے علم نہیں ہے، لیکن ایک ڈیفینسو کرنے کی بات تو تھی نا۔ ایک کچھ دن تو ایسے لگا جیسے کوئی بہت بڑا آسمان ٹوٹ پڑا ہے، اور ایک کی جو امید تھی لوگوں کی ہماری جوڈیشری سے وہ بھی ہمیں جو ہے وہ بسم ہوتی نظر آئی یا ختم ہوتی نظر آئی، مگر اب آہستہ آہستہ لگتا ہے کہ جیسے نا ایک ریکنسیلیٹری ٹون آئے گی اور اس میں جو ہے بات۔ کامران ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ کامران، سب سے پہلے تو یہ اطلاع درست ہے کہ آج ملک ریاض وطن واپس پہنچ رہے ہیں اور سپریم کورٹ میں پیش ہونے والے ہیں آج؟ شازیہ، جہاں تک ملک ریاض کی واپسی کا تعلق ہے یہ تو انہوں نے ضرور کہا ہے کہ وہ وطن واپس آ رہے ہیں، لیکن آج وہ سپریم کورٹ میں پیش ہوتے ہیں نہیں، اس بارے ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ ان کے وکیل زاہد بخاری ہی آج پیش ہوں گے، اور گزشتہ روز جب بیانات جمع کرانے کا سلسلہ تھا ہفتے کے دن، اس دن ملک ریاض کے وکیل زاہد بخاری نے اپنا جواب جمع نہیں کرایا۔ آج جب 1 بجے اسپیشل بینچ اس کیس کی سماعت کرے گا تو یقینی طور پر زاہد بخاری کا یہی موقف ہوگا کہ ملک ریاض کے واپس آنے تک مطلب ہے یہ ان کو وہ ایڈجسٹمنٹ مانگیں گے اور کہیں گے کہ آج یا کل جب بھی ملک ریاض واپس آتے ہیں تو وہ خود اپنا بیان جو ہے وہ آ کر کامران، ایک طرف ارسلان افتخار کا تمام باتوں سے ڈینائی کرنا کہ وہ ملک ریاض سے آج تک کبھی ملے نہیں، ان کی داماد ان کی بیٹی سے نہیں ملے، دوسری جانب ملک ریاض کا تمام ثبوتوں کے ساتھ وطن واپس آنا، پتہ نہیں کب سے وہ ثبوت تیار کر رہے تھے، تو یہ سارا کیس کس طرف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیے شازیہ، یہ تو طے ہے کہ اس میں اس بارے میں کچھ ثبوت ہیں، کیونکہ یہ ایک ذرائع سے نہیں بلکہ ملٹیپل سورسز سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ جس میں انہوں نے کسی نے کہا کہ ملک ریاض نے مجھے کہا، کسی نے کہا کہ ملک ریاض نے مجھے ثبوت دکھائے اور خود انہوں نے وہ ثبوت دیکھے، تو وہ ظاہر ہے میں نے پہلے بھی یہ بات کی تھی کہ جس نے اتنی بڑی کنسپریسی ہیچ کی ہے یا اتنی بڑی انویسٹمنٹ کی ہے کسی بھی مقصد کے لیے تو اس نے یقینی طور پر ثبوت بھی اس کے تیار کیے ہوں گے۔ اب جیسا کہ قاضی صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ کوئی ریکنسیلیٹری
सेक्रेटरी एस्पेक्ट जो है वो सामने शायद आ जाए। तो ऐसी सूरत में अगर होगा तो यकीनी तौर पर फिर वो सबूत शायद आज अब भी सामने नहीं आएंगे। मलिक रियाज शायद वो उसको वापस ले लेंगे और वो अभी जो ये अपने तुरप के पत्ते उन्होंने छुपाए हुए हैं वो शायद शो नहीं करेंगे। और जो एक ये शायद उस सूरत में तो ये मामला शायद इसी तरह से पुराना होके खत्म हो जाएगा। लेकिन अगर अब ये डिपेंड करता है मलिक रियाज के जवाब पर कि वो किस तौर अच्छा कमरान ये बताइए, देखिए अकल सिर्फ एक बात कहूंगा कि अगर देखिए ये इल्जामात लगे हैं और मलिक रियाज इसको साबित नहीं कर सके तो किसी न किसी फरीक पे परजरी का केस भी बनता है कि आपने जनाब ये क्यों झूठे इल्जामात जो है वो लगाए हैं, वो क्रिमिनल केस तो आगे बढ़ेगा। सही। अच्छा ये बताएं कमरान कि जो और बड़ी इस पे खाक और धूल उड़ाई गई और ये जो गाड़ियों का मामला था, जर्नलिस्टों ने भी गाड़ियां ली, उसके बाद जो है वो बहुत सारे रिटायर्ड जर्नैल जो हैं वो इनकी इस ऑर्गेनाइजेशन में या इस इदारे में भी काम करते हैं, और ये जो एक तस्वर बना है कि समहाउ मतलब एक शुरू के दिनों में जब हम रिपोर्टिंग देख रहे थे और आपसे भी बात हो रही थी तो लगता था कि हर नोटेबल आदमी जो है वो लिंक्ड है इसके साथ। इस पे क्या रद्द अमल है कैपिटल में और इस हवाले से क्या कोई फॉल आउट हो सकती है? गाजी साहब मैं अगर इस पर छोटा सा तबसरा करूं कि आपको पता है, आप खुद भी यही बात कहते आते हैं कि हमारी वेल्थ डोमिनेटेड सोसाइटी है। मलिक रियाज इस वक्त एशिया के सबसे बड़े स्टेट एजेंट थे। उनकी जो उन्होंने एम्पायर यहाँ पर खड़ी की है बैरिया टाउन के नाम से, तो उसमें जितना स्कोप था अब यकीनी तौर पे उसमें इतना स्पार्क है कि वो रिटायर्ड जर्नलों को भी अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सके, और यही हुआ है कि एक बड़ी जो बहुत बड़ी क्लिक है वो वहां पर मौजूद है, उनके पास उनकी सफ़े अव्वल में मौजूद है मलिक रियाज की। तो उसमें बुनियादी तौर पर अब होना ये है कि इस केस में अब यही बात है कि मैं समझूंगा कि आज जब मलिक रियाज के वकील से ये पूछा जाएगा कि जी आपका बयान कहाँ है, आपके जवाब कहाँ हैं, जो इल्जामात आए थे वो किधर हैं, वो चीज़ नहीं। और एक चीज़ और है कि आज मलिक रियाज के वेल्थ वो स्टेटमेंट जो है, यानी उनके कितने असासे कोई मालिक हैं, वो ये स्टेटमेंट भी पेश होगी, कितना इनकम टैक्स अब तक दिया है ये चीज़ भी सामने आएगी। और इसको मैं लिंक करूंगा डॉक्टर अरसलान के जवाब से। उसमें उन्होंने कहा है कि मैं जो कुछ कमाता हूँ वो अपने जाती कारोबार से कमाता हूँ, रेगुलर इनकम टैक्स पेयर हूँ। तो देखना यह है कि क्या अदालत उनसे भी पूछती है कि हाँ आपका क्या बिजनेस है, आपका क्या बिजनेस है। बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया मोहम्मद कामरान आपका। जी मैं एक बात, समी साहब भी मेरी आवाज सुन रहे होंगे, मैं बल्कि आपकी वसादत से उन्हें एक सवाल थ्रो करना चाहता हूँ। समी साहब ये जो मैंने अभी कामरान साहब से बात की कि समहाउ जो भी इंपॉर्टेंट लोग हैं, जो भी इदारे हैं, उनके पीछे लगता है एक बड़ी मोनोलिथिक शख्सियत खड़ी रही है। ये जो तस्वर हमें बादिल नज़र में मिला है, हकीकत में क्या हमें इल्म नहीं है। आप इसे कैसे देखते हैं कि जो है जर्नलिस्टों में भी वो उनकी पेनिट्रेशन है और इंस्टीट्यूशंस भी वो मौजूद हैं, तो इसको अमेरिका में हमारे जो एनालिस्ट हैं या लोग हैं वो इसे कैसे देख रहे हैं और आप कैसे देखते हैं? देखिए मेरी यहाँ पर जिन पाकिस्तानियों से बात हुई है वो पाकिस्तान के हवाले से बहुत ज़्यादा इस वक्त फ़िक्रमंद हैं, और इसमें कोई शक नहीं कि जो चीफ़ जस्टिस का ऑफ़िस था, जिस तरीके से पाकिस्तान में अदलिया की बहाली की तहरीक चली, लोगों को बहुत ज़्यादा उम्मीदें और तवक्कुआत थीं। लेकिन जब डॉक्टर अरसलान का ये एक स्कैंडल सामने आया है तो लोग बिल्कुल बटे हुए हैं, जिस तरह पाकिस्तान में बटे हुए हैं। कुछ लोग तो अभी भी ये समझते हैं कि ये चीफ़ जस्टिस साहब के ख़िलाफ़ एक साजिश थी, लेकिन कुछ लोग यहाँ पर मुझे ये सवाल करते हुए नजर आ रहे हैं। ये वो लोग थे जो जब अदलिया की बहाली की तहरीक थी तो बहुत ज्यादा सपोर्टिव थे चीफ जस्टिस के। उनका ये कहना था कि ये आखिर इतनी बड़ी जो बात हुई है, डॉक्टर अरसलान के वीडियो टेप हुए हैं, ये वाकया तो हुआ है, तो इस वाकये की अब जो तहकीकात हैं वो होना जरूरी है। और लोगों ने यहाँ पर जो मैंने लोगों से बात की है उन्होंने इस बात को बिल्कुल पसंद नहीं किया कि चीफ जस्टिस साहब ने आज खुद नोटिस लेके खुद इसकी समाअत शुरू कर दी, और फिर उसके बाद अब दो जजेस जो बड़े मशहूर हैं, नोन है कि इनको कहा जाता है कि ये चीफ जस्टिस साहब के बड़ी हैं और चीफ जस्टिस साहब के हर बेंच में ये शरीक रहे हैं, अब सिर्फ ये दो जज इस बात की यहाँ पर तहकीकात करते हुए नजर आ रहे हैं। लोग यहाँ पर पाकिस्तानी जो हैं अमेरिका में वो ये डिमांड करते हुए मुझे नजर आ रहे हैं कि एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी होनी चाहिए पहले, और फिर सुप्रीम कोर्ट जो है ये कोई ट्रायल कोर्ट नहीं है, इसको उस मकाम पर ले जाकर इस तरीके से उसको लग रहा है, लोग ये समझते हैं कुछ कि ये इसको मामले को समेटने की कोशिश की जा रही है। ये तो आम लोगों की राय हो गई ना जी, आम लोगों की राय होगी। वहां का जो मीडिया है वो इसको कैसे देख रहा है? क्या मीडिया में इसमें बटा हुआ है?
دیکھیں جو میڈیا نے جو چیف جسٹس صاحب کے جیسے ابھی جو رپورٹس ہوا ہے یہاں پر جیسے نیو یارک ٹائمز ہے, واشنگٹن پوسٹ ہے, اس میں انہوں نے ابھی تک کوئی اپنا کامنٹ نہیں کیا, لیکن جو لوگ ہیں ان کے منہ میں ڈال کر یہ بات کی ہے کہ جو ایتھیکل کویسچن ہے وہ اس سارے پروسیس میں وہ ضرور ابھرے ہیں کہ جس انداز میں چیف جسٹس نے معاملات کو ہینڈل کرنے کی کوشش کی ہے, پہلے خود بینچ میں بیٹھ گئے, پھر اس کے بعد لارجر بینچ کی جو استدعا تھی اس کو مسترد کر دیا, اور اب ایسا لگ رہا ہے کہ بجائے یہ کوئی ڈاکٹر ارسلان کی انکوائری ہے, یہ بحریہ ٹاؤن کی انکوائری شروع ہو گئی ہے, ملک ریاض کی انکوائری شروع ہو گئی ہے, ان کی ویلتھ کے بارے میں ان سے پوچھا جا رہا ہے. اور یہاں پر جو میری بات ہوئی ہے, آج بھی میری ایک رپورٹر سے بات ہو رہی تھی, تو ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے کوئی جو بزنس ٹائکون ہے ریاض ملک, ان کو تھریٹن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ آپ اپنے ٹیکس کے معاملات لے کے آئیں, جبکہ در حقیقت اس وقت معاملہ یہ ہے کہ جو انہوں نے ایلیگیشن جو لگائے ہیں ڈاکٹر ارسلان پر پیسے کے, ان کی تحقیقات ہونی چاہیے تھی, اور پھر ایک اور کوئی انڈیپینڈنٹ کمیشن جو ہے وہ ریاض ملک کے معاملات کی بھی تحقیقات کر سکتا ہے. لیکن ڈاکٹر ارسلان کی انکوائری کو ملک ریاض کی ویلتھ سے جوڑنا ایسا سمجھا جا رہا ہے جیسے بلیک میل کیا جا رہا ہے ان کو. یہ بتائیں, اچھا بریک کے بعد سمیع صاحب ہمارے ساتھ رہیے, بریک کا وقت ہوا ہے, بریک کے بعد آئیں گے تو مزید آپ سے بات کریں گے اور آپ کی لائیو کالز بھی لیں گے. ٹیک اے بریک. کے بعد خوش آمدید ایک کالر ہے ہمارے ساتھ لندن سے, شیراز. ہیلو, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی میں مہربانی, کافی دیر سے ویسے بول کر رہا ہوں, چلے کوئی مسئلہ نہیں. سمیع صاحب سے اصل میں سوال ایک کرنا چاہ رہا تھا کہ سمیع صاحب اکثر کہتے ہوتے ہیں کہ جی ساری دنیا میں جو ہے رائٹ ونگ کو سپورٹ کرتے ہیں, جو کالمسٹ ہیں, کوئی لیفٹ ونگ کو سپورٹ کرتا ہے, کبھی یہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں یہ جی انڈیپینڈنس وغیرہ کی کوئی چیز نہیں ہے کہ بھی آپ اس طرح کا تجزیہ کریں. اور جب قاضی صاحب کوئی ایسی بات کرتے ہیں تو یہ قاضی صاحب کو ساتھ ہی جوڑنے لگ پڑتے ہیں, جی آپ مسلم لیگ نون کو سپورٹ کر رہے ہیں, آپ جی اس طرح کر رہے ہیں. وہ بیچارے پھر تنگ آ کے کہہ دیتے ہیں کہ یار میں نے قسم کھا کے کہہ دی ہے کہ میں نے ان کو کبھی ووٹ ہی نہیں کیا. اس طرح سے کارنر کرنے کی بجائے آپ اپنا تجزیہ پیش کیا کریں, جو آپ کا ہے وہ ان کو ان کا پیش کرنے دیا کریں, بجائے اس کے کہ آپ ان کے تجزیے کے اوپر اپنے کمنٹس دے کے اور اس کو ہائی جیک کرنے کی پروگرام کو جو کرتے ہیں یہ نہ کیا کریں. اور آپ کا تو سب کو پتا ہے کہ آپ پیپل پارٹی کے بندے ہیں. ٹھیک, شکریہ شیراز جی. سمیع صاحب جواب دیجئے. یہ انہوں نے بالکل یہ صحیح بات کہی ہے, اور مجھے یقین جانے اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے کہ کوئی کسی پارٹی کا تجزیہ کرے, لیکن میں یہ نہیں سمجھتا کہ قاضی صاحب جو ہیں وہ کو مسلم لیگ نون کے ترجمان ہیں یا اس طرح کی بات کرتے ہیں. وہ اپنا انالیسس پیش کرتے ہیں, اور میں بھی یہی کوشش کرتا ہوں. اور شیراز صاحب کو شاید یہ پسند نہیں آیا, اس کے لیے اب میں سوائے اس کے کہ میں اپنے آپ کو امپروو کروں اور ان کی توقعات پر پورا اتروں, میں اس کے علاوہ اور کیا کہہ سکتا ہوں. اچھا, میں یہ جو بات کرنا چاہ رہا تھا سمیع صاحب آپ سے, جسٹ ٹو ریپ اپ دس ملک ریاض ایشو جو چل رہا ہے ہمارے یہاں, یہ بتائیے کہ اس کی کیا ایتھیکل ویلیو ہے کہ آپ ایک سٹنگ, پہلی بات تو یہ کہ سٹنگ آپریشن کوئی ریاست کا ادارہ کرتا ہے, امریکہ میں ایف بی آئی کرے گی یا پولیس کرے گی, ایک تو پرائیویٹ آرگنائزیشن کیسے سٹنگ آپریشن کر سکتی ہے؟ اگر یہ سارے کے سارے الزامات درست ہیں جو افتخار چودھری صاحب کے بیٹے پہ لگے ہیں, تو جو لوگ آفر کر رہے ہیں ان کو بھی امیونٹی ملے گی پھر؟ نہیں جی, ان کو بھی کوئی امیونٹی نہیں ملے گی, اور یہ تو آپ نے پریزیوم کر لیا نا کہ یہ کچھ سٹنگ آپریشن ہے. ابھی ریاض ملک صاحب کا کوئی سٹیٹمنٹ نہیں آیا کہ وہ کیا کہتے ہیں اس معاملے میں, لیکن میں اگر آپ کا یہ مفروضہ مان بھی لوں تو جو سٹنگ آپریشن ہے, تو اس سے جو سب سے بڑا جو نشان اٹھتا ہے, جو سب سے بڑا سوال اٹھتا ہے, وہ اب یہ اٹھے گا کہ چیف جسٹس صاحب جو ہیں اب ان کے صاحبزادے کے ساتھ ان کے جو انکل ہیں وہ کیا سلوک کریں گے. تو یہ ایک ایتھیکل, جن لوگوں نے یہ کام کیا, جن لوگوں نے پیسے دیے, وہ بھی اتنے ہی اس میں ملزم ہیں, اور اگر ثابت ہو گیا تو اتنے ہی وہ مجرم ہوں گے. اور چاہے وہ ملک ریاض ہوں یا کوئی ان کا سبارڈینیٹ ہو, انہوں نے اگر پیسے دیے تو ہمارے جو قوانین ہیں اس کے مطابق رشوت دینے والا, رشوت لینے والا دونوں جہنمی بھی ہیں اور دونوں قصوروار بھی ہیں. صحیح. چلیں آج پیش ہوں گے سپریم کورٹ میں, اس میں تو کوئی بہام نہیں ہے. بالکل بالکل, رشوت دینے والا اور رشوت لینے والا دونوں جہنمی بھی ہیں, اور دونوں ہی جو ہے وہ جرم کے زمرے میں آتے ہیں. اگلی خبریں شامل کرتے ہیں, کچھ اور خبریں بھی ہمارے پاس ہے. ڈیرہ غازی خان میں ایک بہت ہی افسوسناک واقعہ پیش آیا. قاضی صاحب
5 लड़कियों के साथ ज्यादती की गई। वो लड़कियां फोर्ट मनरो में सैर के लिए आई हुई थी। पुलिस एहलकार उन्हें, उनका एक रिश्तेदार था वहाँ पर आया हुआ, उन्हें तफ्तीश के लिए थाने ले गए, लेकिन उस लड़के को अलहदा से बंद कर दिया और 5 लड़कियों के साथ ज्यादती की। हमारा मुआशरा इतना बदहवासियत का शिकार क्यों होता जा रहा है? शाजिया, एक तो ये कि जब लोग जो है ना, ये हो रहा था, लोग अपनी पावर्स मिस यूज़ कर रहे थे, और जब तक मीडिया इतना नहीं सामने आया था, ऐसे वाक़यात सामने नहीं आते थे, तो खामोशी से सह लेते थे। अब भी जो हो रहा है, मगर अब फ़र्क थोड़ा सा सिर्फ ये पड़ गया है कि जब हम उसको हाईलाइट करते हैं, उस पर बात करते हैं, तो शायद हम रोक पाएँ। लेकिन ये एक ट्रेंड है, एक ब्रूटैलिटी है, और मेरे ख्याल में हमारे साथ हैं, हमारे उनसे लेटेस्ट लेते हैं जो तारिक गिरमानी हमारे साथ है। तारिक गिरमानी, बहुत ही अफसोसनाक वाक़या है, कितने पुलिस एहलकारों को मुअत्तल किया गया है और बाकी कुछ अभी तक मफरूर भी हैं? इसमें 14 पुलिस एहलकारों को मुअत्तल किया गया है जो उस थाने में तैनात थे, जबकि 3 पुलिस एहलकार जो इस FIR में नामजद मुलजिम हैं वो गिरफ्तार हो चुके हैं। 2 मुलजमान जो है वो सिविल हैं, जिनका BLP फोर्स से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन वो इनके साथी थे, इनके दोस्त थे, और वो अभी तक गिरफ्तार नहीं हो सके। शादी, मैं आपको ये बताऊं कि ये जो हमारे यहाँ पे बॉर्डर मिलिट्री पुलिस है, ये बेसिकली यूँ समझ लें कि एक अनट्रेंड फोर्स है। यहाँ पर सिर्फ DG खान डिस्ट्रिक्ट और राजनपुर डिस्ट्रिक्ट में ये जो कबायली इलाका है, वहाँ पर इसे तैनात किया गया है। ये वहाँ पे लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी के तौर पर काम करती है। यहाँ के जो अमला है वो भी अनट्रेंड है, नॉन क्वालिफाइड लोग उसमें हैं, और इसी वजह से यहाँ पे ये मामूल है। यहाँ फोर्ट मनरो में जो लोग सियाह जाते हैं उनको नाजायज़ तौर पर तंग किया जाता है, उनसे भत्ता वसूल किया जाता है। जिन लोगों ने वहाँ पे घर बना रखे हैं अपने हर मौसम में जाने के लिए, गर्मियों में ख़ास तौर पर, तो उनसे भी यूँ समझ ले कि कम से कम 2000 रुपये माहाना भत्ता लिया जाता है। बहुत शुक्रिया तारिक गिरमानी आपका। यकीनन ऐसे जो पुलिस हमारे एहलकार हैं, मिलिट्री पुलिस के जो लोग हैं, इनकी साइकोलॉजिकली ट्रेनिंग होनी चाहिए, एथिकली इनकी ट्रेनिंग होनी चाहिए। इनको बताना चाहिए कि आपका काम क्या है, आपकी ड्यूटी क्या है, जिस तरह आप अपने फराइज अंजाम दें। ये देखना और कितनी बातें निकल हाँ जी, कि ये काम इनका क्या है, ये भत्ते ले रहे हैं वहाँ पे। इसका मतलब तो ये ना एक ये हमारे यहाँ ये हो गया है। गवर्नेंस पता नहीं, मुझे तो ये लफ्ज़ कहते हुए भी बड़ा अजीब लगता है, अब ये क्या गवर्नेंस कर लेंगे। लेकिन हर जगह पे आदमी जो है मिस यूज़ कर रहे हैं अपनी पावर्स को। और अभी आपने देखा कि ये जो अभी हमारे पास एक और भी खबर है शाजिया, ये जो यहाँ पे डकैती की एक स्प्रीज लाहौर में शुरू हो गई, जिस पर भी डिस्कस करते हैं। कॉलर है हमारे साथ लाहौर से जमाल। हेलो, जरा एक सेकंड काजी साहब, एक सेकंड यहाँ पे रुकी। शाजिया, मुझे कमेंट करना है इस पे। ये आपने डेरा गाजी खां की जो लड़कियां हैं जिनके साथ ज्यादती उनकी बात की, ये मैं आपसे ये अर्ज़ करता हूँ कि इस सोसाइटी में आप गवर्नेंस की बात करते हैं, जो बड़े लोग हैं उनको तो कोई हाथ नहीं लगा सकता। ये मैं डेरा गाजी खां से ही उनका ताल्लुक है, दोस्त मोहम्मद खोसा। वो सपना खोसा केस जो है उसमें मुझे आप ये बात बताएं कि अदालत ने हुक्म दिया, क्या इंक्वायरी हुई उनकी? कोई आम आदमी कत्ल के इल्जाम में हो तो उसको पकड़ के जेल में डाल दिया जाता है, उसकी जमानत नहीं होती जब तक उसका चालान ना हो। तो वो जो उन्होंने क्या किया, दोस्त मोहम्मद खोसा साहब ने बस जी वो वजारत से इस्तीफा दे दिया। और मुझे, मैं अपने हमारे क्राइम रिपोर्टर्स ने, मैं उनसे बात कर रहा था कि वो इंक्वायरी अफसर जो जाता है उनके घर, खोसा साहब अंदर बैठे होते हैं, वो कहता है जी कि वो खोसा साहब कहते हैं शाम को आइएगा। उनकी स्टेटमेंट लेने के लिए इंक्वायरी अफसर जो है वो बाहर खड़ा हुआ, इसलिए कि क्योंकि वो पंजाब की रूलिंग एलीट के साथ है, मुस्लिम लीग नून की हुक्मरानी है, वो उनके साथ हैं, उनके साथी हैं इस वक्त हुकूमत के, तो उनको कोई नहीं पकड़ सकता। तो ये गवर्नेंस नहीं है यहाँ पर। उनके अपने जी समी साहब, अब तो यही बात होगी ना, आप भी वही बात कर रहे हैं कि ये लोग अबव द लॉ हैं, ये भले से जाती स्टिंग ऑपरेशन शुरू कर दें, हर बंदे को अपने पे रोल पर रख लें, और या इसका मतलब ये है कि कानून आपके और मेरे लिए है, हम भुगत लेंगे। बिल्कुल यही बात है। और फिर मैं काजी साहब यही जब कहता हूं ना कि इस एंगर को संभाल के रखें और पोलिंग वाले दिन इन लोगों को रिजेक्ट करें, तो आप मुझसे खफा हो जाते हैं। लोग मुझे पीपल्स पार्टी का जाला कहते हैं। मैं ये अर्ज करता हूं कि एक ही तरीका है इनको मारने का, इनको हराने का, कि पाकिस्तान के अवाम इनको हरा सकते हैं और कोई इनको नहीं हरा सकता। यहाँ तक तो मैं आपसे इत्तेफाक करता हूं कि अवाम ही हरा सकते हैं, मगर कैसे, इस पे बात करेंगे जब आप पाकिस्तान आमने सामने बैठे होंगे मेरे। फिर ज्यादा सही आपके आर्गुमेंट्स होते हैं। कॉलर हमारे साथ लाहौर से जमाल। हेलो, तो मैं भी अर्ज करूंगा, ये जो सुप्रीम कोर्ट में डॉक्टर अरसलान का मामला है, ये सब्जुडिस है और इस कदर फ्रीली ये डिस्कस हो रहा है मीडिया पे, और मीडिया वाले उन्होंने ये अज्यूम कर लिया, दे आर होलियर देन द होलिएस्ट ऑफ काउस, द मोस्ट पावरफुल, द वाइजेस्ट। इनका एक रोल फेयर एंड बैलेंस रोल है, इनको अपना जो है रोल को रेस्ट्रिक्ट रखना चाहिए। दे आर
overstretching on everything. Now on Dr. Islan, jaise Sami Ibrahim Saab, he was trying to put words into people's mouth and in their minds. بات یہ ہے کہ ڈاکٹر اسلان کے خلاف ابھی نہ کوئی کمپلینٹ ہے، نہ کوئی پٹیشن ہے، اور نہ ریاض ملک کا بیان، لیکن اٹیمپٹ یہ پاکستان میں ہو رہی ہے کہ ڈاکٹر اسلان صاحب کے بیٹے کے جو کنڈکٹ ہے اس کو ان کے والد صاحب کی ایک قسم کی تھوڑی سی نیگلیکٹ کے ساتھ ان کو ٹارنش کیا جائے. یہ ہینیس کرائم ہے. میں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سے اور سپریم کورٹ کہ ججز سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہ میڈیا کو بند کریں، اور آپ کا میڈیا یہ ساری دنیا کو معلوم ہے، کچھ اس میں اے آر وائی آپ کے. بہت شکریہ جمال صاحب آپ کا. میرے خیال میں میڈیا اس کیس کو بالکل اسی طرح ہائی لائٹ کر رہا ہے جس طرح باقی کیسز میمو کا تھا، اس پر میڈیا نے اسی طرح بات نہیں. شازیہ اس میں جو امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس معاملے کو میڈیا نے نہیں اٹھایا، کچھ ملک ریاض کی باتیں تھی وہ میڈیا نے اٹھایا، اس کو تو خود چیف جسٹس صاحب نے آج خود نوٹس لے لیا اس کا، اور انہوں نے ریمارکس دیے کہ یہ سازش ہے. تو جو چیزیں چیف جسٹس صاحب نے کہیں، جو عدالت نے کہیں، میڈیا وہ دکھاتا ہے. اور دوسری بات، جمال صاحب بڑے خفا ہو رہے تھے، باقی تو جو دوسرے معاملات ہیں وہ بھی تو سارے سب جوڈس ہوتے ہیں. پوری دنیا میں یہ ہوتا ہے کہ اوپینین ہوتی ہے وہ پیش کی جاتی ہے، اور عدالتیں بھی کوئی ابو لا نہیں ہیں، یہ بھی اکاؤنٹیبل، یہ ان کی بھی اکاؤنٹیبلٹی ہے. اور ہم جب یہ کوئی سوال کرتے ہیں تو وہ لوگوں کا سوال ہے، ہم یہ نہیں کہتے کہ انہوں نے یہ کر دیا ہے. ہمارا کام صرف یہ ہے کہ ہم سوال اٹھاتے ہیں اور اینڈ وی ٹرائی ٹو گیٹ ٹو دا ٹروتھ، بس صرف یہ ہے. لیکن جیسے قاضی صاحب ہمیشہ کہتے ہیں ہماری اپنی مرضی کے اصول ہیں، اپنی مرضی کے سیاستدان ہیں، اپنی پسند کے، جب ان پر بات آتی ہے تو ہمیں تمام معاملات سب جوڈس بھی لگتے ہیں اور ہم اس پہ خفا بھی ہو جاتے ہیں. صحیح، بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. لیکن میڈیا کا کردار اس سارے ایشو میں بالکل اسی طرح ہے جس طرح باقی نارملی میڈیا باقی خبروں کو قاضی صاحب ہائی لائٹ کر. آگے بڑھتے ہیں، وقت کم رہ گیا. سمیع صاحب، رائے میں کل واقعہ پیش آیا، دن دہاڑے مین بازار میں جیولری کی دکان سے کچھ ڈاکو آئے اور 176 تولے سونا، 100 تولے چاندی اور 10 لاکھ روپے نقدی لوٹ کر فرار ہو گئے. رائے وہ روڈ ہے، میاں نواز شریف کی آگے رہائش گاہ ہے، جگہ جگہ وہاں پر بیریئرز لگے ہوتے ہیں، جگہ جگہ وہاں پر پولیس اہلکار کھڑے ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود اتنی بڑی تعداد میں وہاں پر اس طرح کا واقعہ پیش آ جانا، ڈاکو آئے، کس طرح وہاں پر واقعہ کس طرح پیش آیا. داؤد احمد خان ہمارے نمائندے، ان سے بات کرتے ہیں. داؤد احمد خان، کچھ پتہ چل پایا کون لوگ تھے، کہاں سے آئے، کس جگہ کو فرار ہوئے؟ وہ تو اتنا زیادہ سیکیورٹی ہے اس علاقے میں، جگہ جگہ وہاں پر بیریئرز لگے ہوئے، لیکن اس کے باوجود اس طرح کا واقعہ پیش آنا بالکل سمجھ سے بالاتر. جی شازیہ، ایسے ہے کہ رائے یہ واقعہ جو رائے مین بازار میں ہوا ہے، اور رائے مین بازار بڑا مصروف بازار ہے جہاں پر ہر وقت ہزاروں لوگ موجود ہوتے ہیں. لیکن بدقسمتی سے اصل معاملہ یہ ہے کہ جو رائے کی پولیس ہے وہ تو ساری جاتی عمرے پر لگی ہوئی ہے، وہاں کی سکیورٹی کرتی ہے، وہاں کے آنے جانے والی جو وی آئی پی شخصیات ہیں ان کو سکیورٹی فراہم کرتی ہے، جس کی وجہ سے رائے میں تو پولیس کا گشت نہ ہونے کے برابر ہے. اور میں بتاتا چلوں شازیہ، پچھلے 24 گھنٹوں میں یا 48 گھنٹوں میں یہ کہہ لیں کہ رائے میں 4 مین وارداتیں ہوئی ہیں، جن میں رائے کے پٹواری اور اپنا سابقہ نائب ناظم سمیت یہ جو رائے کے تاجر ہیں جیولر کے 1.5 کروڑ سے زائد مالیت کا جو سونا ڈاکو لوٹ کر بآسانی سے چلے گئے ہیں، اور ان کو بالکل کوئی پکڑنے والا نہیں تھا. ایسے لگ رہا تھا جیسے وہاں قانون نام کی کوئی چیز ہے. تو ابھی کیا کارروائی کی گئی؟ ابھی لیٹسٹ اپڈیٹس کیا ہیں؟ لیٹسٹ اپڈیٹ یہ ہیں شازیہ کہ اپنا کل تاجروں نے وہاں ہڑتال کی، اور وہاں سے جو منتخب نمائندے ہیں صوبائی وزیر اور وہاں کے ایم این اے تاجروں کو منانے کے لیے آئے. انہوں نے کہا ہڑتال ختم کریں، ہم ڈاکو پکڑیں گے اور یہ جو ڈکیتی اس کو بھی برآمد کریں گے. اچھا داؤد یہ بتائیے وہاں پولیس کتنی ہے، آبادی کتنی ہے، کتنی پولیس وی آئی پیز کی ڈیوٹی پہ چلی جاتی ہے ڈاکوؤں کے رحم و کرم پہ لوگوں کو چھوڑ کے؟ ذرا یہ بتائیے گا ناظرین کو. جی قاضی صاحب، اپنا تھانہ رائے جو ہے وہ 30 دیہاتوں پر مشتمل ہے، اور تقریباً اس میں 40 سے 50 اہلکار تعینات ہیں، جن میں ایک انسپیکٹر ہے، 3 سب انسپیکٹر ہیں، 3 اے ایس آئی ہیں، اور باقی کانسٹیبل وغیرہ شامل ہیں. لیکن ان میں سے اکثر لوگ تو چھٹیوں پر ہوتے ہیں، اور جو باقی بچتے ہیں وہ جاتی عمرہ کی ڈیوٹی کرتے ہیں. رائے تھانے کی 3 چوکیاں قائم کی گئی ہیں. ایک چوکی اسپیشلی جو ہے وہ جاتی عمرے کے لیے بنائی گئی ہے، اور ایک چوکی جیا بگا ہے، اور ایک رائے سے سو حاصل روڈ پر چوکی نیوے لدے کی ہے. ان چوکیوں پر بھی جو اہلکار ہیں وہاں بہت کم تعداد ہے، اور بیشتر جو اہلکار ہیں وہ جاتی عمرہ کے روٹ پر ہی تعینات کیے جاتے ہیں. اچھا یہ بتائیے، آخری بات میں پوچھوں، آپ نے مجھے ابھی پروگرام سے پہلے بتایا تھا آپ کی بات ہوئی پولیس اسٹیشن میں، انہوں نے کیا جواب دیا آپ کو؟ یہ ذرا ناظرین کے لیے بڑا دلچسپ ہوگا. جب ہم نے کل بھی پولیس اہلکاروں سے پوچھا اور پولیس افسران سے پوچھا کہ جناب رائے میں روز بروز ڈکیتیوں کی تعداد بہت بڑھ رہی ہے،
تو انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ بھائی ہم ساری ڈیوٹی تو وہاں جاتی عمرے پہ کرتے ہیں, فارم پہ کرتے ہیں, ہم وہاں ڈیوٹی کریں یا رائیونڈ کے لوگوں کی جان و مال کا تحفظ کریں. اس سلسلے میں ان کو کوئی مؤثر جواب نہیں دے سکا. بہت شکریہ داؤد احمد خان. اس بات سے تو لگتا ہے کہ جاتی عمرہ کی سیکیورٹی زیادہ امپورٹنٹ ہے. سمیع صاحب آپ کوئی کامنٹ کریں گے؟ جب ساری پولیس جاتی عمرہ پر لگ جائے گی, وہاں کی سیکیورٹی کو یقینی بنائے گی, تو عام لوگوں کو کون پوچھے گا؟ دیکھیں شازیہ, بات یہ ہے کہ اس وقت جو ملک کی صورتحال ہے اس میں آپ کے جو الیکٹڈ لوگ ہیں جو وہ زیادہ سافٹ ٹارگٹ ہوتے ہیں. جاتی عمرہ جو ہے وہ نواز شریف صاحب کی رہائش گاہ ہے, شہباز شریف صاحب کی رہائش گاہ ہے, اور ان کی جو حفاظت کرنا ہے وہ بھی ایک لازم چیز ہے, وہ بھی کرنی چاہیے. میں شروع دن سے کہتا ہوں کہ جو بنیادی طور پر جو ریسورسز ہیں پولیس کو وہ فراہم کرنے چاہیے اور ان کی تعداد بڑھانی چاہیے. لیکن یہاں پر ایک اور ایشو بھی ہے ہمارے, اب یہ پھر وہی بات آ جائے گی وہ جمال صاحب والی. اب ہم جرنلسٹ جا کے کسی کرائم رپورٹر سے پوچھیں, سب کو پتہ ہے کہ یہاں پر جو تعیناتی ہیں وہ کس طریقے سے کی جاتی ہیں. یہ سارے کے سارے جو سفارشی افسران اور پھر ان کی پوچھ گچھ نہیں ہوتی, جس کا وہ کہتے ہیں کہ ذرا مضبوط ہے, جس کا قلعہ, جس کی زیادہ سفارش ہے, اس کو کوئی ہٹاتا نہیں ہے. تو یہ بنیادی طور پر جو ایک ٹرینڈ ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی ان ہاؤس نہیں ہے, وہ بھی اس میں ان جرائم میں اضافے کی ایک بہت بڑی ایک وجہ ہے. صحیح, بالکل صحیح. آگے بڑھتے ہیں, وقت کم رہ گیا, پاک امریکہ تعلقات پر بات کرتے ہیں. آپ اس وقت امریکہ میں ہیں, پاک امریکہ تعلقات کو اب میڈیا وہاں پر کس طرح دیکھ رہا ہے؟ جس طرح کہ وزیر دفاع لیون پینیٹا کے پچھلے دنوں کافی سخت بیانات, ابھی یہاں پر پیٹر لیوائے آئے ہوئے ہیں, انہیں کول شولڈر دکھایا گیا ہے, تو کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ پاک امریکہ تعلقات کی دوبارہ بحالی کے لیے کیا کوششیں ہو رہی ہیں؟ شازیہ, یہاں پر جو اس وقت امریکہ میں صورتحال ہے اس میں تو جو پاکستان کے بارے میں ہوسٹیلٹی ہے وہ اس میں بہت اضافہ ہوا ہے. آج سے چند ماہ قبل جب میں یہاں آیا تھا تو پاکستان کو ایک الائی کے طور پر دیکھا جا رہا تھا, اور اب مجھے یہ کہنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے, میں یہ کوئی مبالغہ رائی سے کام نہیں لے رہا. میری چند آفیشل سے گفتگو ہوئی جن کے ساتھ میں جب یہاں پر واشنگٹن میں جب میں اپنے پروفیشن میں تھا اور میری ان کے ساتھ رابطے تھے, تو وہ پاکستان کو اب کوئی دوست ملک سمجھنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. پاکستان کے حوالے سے جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے اس میں کچھ آفیشلز کا رویہ تھوڑا نرم ہے, لیکن پینٹاگون جو اس وقت اس تمام پالیسی کو ڈومینیٹ کر رہا ہے, پاکستان کے لیے کوئی ہمدردی کے جذبات نہیں. صاحب, یہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ امریکہ کی طرف سے اس طرح کے بیانات آتے رہیں گے کیونکہ ابھی وہاں پر صدارتی الیکشن کا سال ہے, شاید اسی لیے اس طرح کے بیانات آ رہے ہیں. اس وقت یہاں پر جو صدر اوباما ہیں ان کا مقابلہ بہت سخت ہے ریپبلکن کینڈیڈیٹ مٹ رامنے سے, اور جو وہ کسی طرح کی بھی کوئی اس قسم کی ایڈونچر کرنے کے موڈ میں نہیں ہے کہ کوئی وہ سافٹ رویہ رکھیں پاکستان کے حوالے سے یا کوئی سافٹ بیان دیں. وہ بالکل اپنے اس سختی والے بیانات پر ڈٹے رہیں گے. اور جیسے قاضی صاحب نے کہا تھا کہ ہر ٹیوزڈے کو ایک میٹنگ ہوتی ہے ایکسکیوز می, جس کو وہ ٹیرر میٹنگ کا نام دیا جاتا ہے, جس میں فیصلہ کیا جاتا ہے کہ کہاں ڈرون حملے کیے جائیں گے. اور کچھ جو اخبارات ہیں وہ اس کو کہتے ہیں کہ یہ جو ڈرون حملہ ہے یہ سمری جو عدالتیں ہیں جیسے سرسری سماعت ہوتی ہے, کوئی جو وٹنس کی بات, ملزم کی بات نہیں سنی جاتی, اس کو صرف قتل کیا جاتا ہے. یہ جو ڈرون حملے ہیں یہ بالکل قتل ہے لوگوں کا. اور جب تک امریکی صدارتی الیکشن نہیں ہوتا شازیہ, میں بڑے افسوس سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ان میں کوئی کسی قسم کی بھی کمی آنے کا امکان نہیں ہے. جو کچھ بھی ہوگا صدارتی الیکشن کے بعد ہوگا, لیکن اس میں بھی کوئی منظرنامہ زیادہ تبدیل ہوتا ہوا نظر نہیں آئے گا. میرا خیال یہ ہے, سمیع صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. شازیہ, بات یہ ہے کہ جو جب ان کی ہماری دوستی تھی تو وہ بھی اتنے ہی مضر تھے ہمارے ساتھ. دیکھیں نا, دوستی میں کیا وہاں پہ حملہ کر دیں, وزیرستان میں گھس جائیں, محمد جنسی میں آپ ایکشن کر دیں. جب ہماری ان سے دوستی ہوتی ہے تو وہ زیادہ مضر ہوتی ہے یا ناراضگی زیادہ مضر ہے, اس پہ بھی بحث ہونی چاہیے. مگر بات یہ ہے کہ جو سٹینس اب لیا ہے, وہ جو ہم نے بیان دیا ہے پینیٹا کا, جو بیان ہے اس کو ریجیکٹ کیا ہم نے, اسی طریقے سے میرے خیال میں ہمیں ڈرونز پہ بھی سخت جو ہے ایک سٹینس لینا پڑے گا, ورنہ یہ تو ہمیں جینے نہیں دیں گے. سمیع صاحب بالکل, ایک کالر ہے ہمارے ساتھ نیو جرسی سے, کمال. میں ایک قاضی صاحب صرف ایک شازیہ مجھے اجازت دے, صرف ایک چھوٹا سا کمنٹ کرنا چاہتا ہوں. یہاں پر دیکھیں کتنا زیادہ ریپبلکنز کا ڈیموکریٹ کا آپس میں اختلاف ہے, لیکن جہاں پر ان کی فورن پالیسی ہے, جہاں پر پاکستان کا مسئلہ آتا ہے, ڈرون حملے آتے ہیں, ان کی ایک بائی پارٹیزن اپروچ ہے. کاش کہ ایسا پاکستان میں بھی ہوتا جہاں پاکستان کے مفاد کی بات ہوتی. بھلے جماعتیں ساری اختلافات رکھتی ہیں آپس میں, لیکن پاکستان کی سیکیورٹی کے حوالے سے, سوورینٹی کے حوالے سے اگر ان کی آواز ایک ہو جائے تو کوئی بھی پاکستان کی جانب آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھ سکتا. صحیح. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ نیو جرسی سے, کمال. ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم جی. میرے چھوٹے چھوٹے سے 3 سوالات ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جیسے سمیع ابراہیم صاحب کہہ رہے ہیں کہ پاک امریکہ تعلقات کے اس کے اوپر بہت مشکل ہے کہ وہ سولونگ کی طرف جائیں. سیکنڈ سوال ہے کہ جسٹس افتخار صاحب جو ہیں, ان کے جو بیٹے ہیں ان کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آیا تھا. تیسرا یہ سوال ہے کہ یہ جو ڈکیتی کی واردات ہوئی ہے اس کے اندر دوسروں کا
आला अफसरान का कितना कमीशन है। सही, शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपका। ये जो सवाल आपने किए हैं इसमें कुछ जवाबात भी मख्फी थे शायद जो आपने सवाल फरमाया है, और ये सही बात कह रहे हैं कि जब इस तरह की बात होती है शाजिया तो फिर हमें शक भी करते हैं, बल्कि बड़ा बजाज तौर पे करते हैं कि अगर जिस तरह मैंने कुछ दिन पहले बात की, यहाँ पे डकैती हुई थी इस गार्डन टाउन में, एक खातून बेचारी बेवा, उनको लूट लिया गया 60,000 रुपया, उनका कुछ भी नहीं हुआ। उन्होंने ये उन्होंने कहा जी मेरे को आधे पैसे ले ले, मुझे को वापस दिलवा दे, लेकिन वहाँ कुछ नहीं हो रहा, सारे क्यों ना रख इसमें जवाब छुपा हुआ था कि उनका कमीशन कितना है। तो ये इनका जवाब ये है कि इनके पास पैसे कहाँ से आए हैं। बस ये सवाल पूछ लेते हैं कि इस अवाम के पास क्यों दो वक्त की रोटी के पैसे नहीं हैं और इधर आ गए बेपनाह। तो ये सवाल मेरे ख्याल में सबके लिए। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, बहुत शुक्रिया काजी साहब आपका। समी साहब, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, बहुत शुक्रिया, लेकिन आपकी जो कमी है वो इसी तरह स्टूडियो में महसूस होती रहेगी जब तक आप पाकिस्तान वापस नहीं आ जाते। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, आप फीडबैक दीजिए, खबर@duniatv.tv पर। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।